بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ معزز ناظرین، پرندے اللہ تعالیٰ کی پیدا کردہ مخلوقات میں سے ایک مخلوق ہیں۔ ناظرین، جس طرح انسانوں کے ساتھ حسن سلوک کا کہا گیا ہے، اسی طرح پرندوں کے ساتھ بھی اچھا برتاؤ کرنا چاہیے۔ ان کے لیے کھانے پینے کا بندوبست کرنا چاہیے۔ اس سے نہ صرف یہ ہوگا کہ پرندوں کو خوراک حاصل ہوگی، بلکہ آپ کی زندگی میں بھی آسانیاں پیدا ہوں گی۔ پرندے آپ کے لیے دعا کریں گے، آپ کو اس سے بہت سارے فوائد حاصل ہوں گے۔ رزق میں برکت اور ہر طرح کی مشکلات آپ کی زندگی سے ختم ہو جائیں گی۔ آج کی ویڈیو میں ہم ایک ایسا مجرب عمل شیئر کرنے جا رہے ہیں جس کے ذریعے آپ اپنے رزق میں اضافہ اور ہر کام میں آسانی حاصل کر سکتے ہیں۔ یہ عمل نہ صرف روحانی طور پر فائدہ مند ہے، بلکہ ہمارے دین اسلام میں بھی اس کی بڑی اہمیت ہے۔ ویڈیو کے آخر میں ہم آپ کے ساتھ ایک خاص راز بھی شیئر کریں گے جسے جان کر آپ حیران رہ جائیں گے، تو ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے۔ ناظرین، قرآن و حدیث میں کئی مواقع پر پرندوں اور دیگر مخلوقات کا ذکر ملتا ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور زمین میں کوئی جاندار نہیں مگر اللہ ہی اس کو رزق دیتا ہے۔ حدیث میں بھی آیا ہے کہ جو شخص اللہ کی مخلوقات کا خیال رکھتا ہے، اللہ اس کی ضروریات پوری کرتا ہے۔ ناظرین، پرندوں کو دانہ ڈالنے سے رزق میں برکت ہوتی ہے۔ یہ ایک مجرب عمل ہے جو کہ کئی بزرگوں نے بھی آزمایا ہے۔ یہ عمل آپ کو اپنی روزمرہ زندگی میں رزق کی فراوانی اور کشادگی فراہم کرتا ہے۔ پرندوں کو دانہ ڈالنے سے نہ صرف رزق میں اضافہ ہوتا ہے، بلکہ آپ کے ہر کام میں آسانی پیدا ہوتی ہے۔ آپ کی مشکلات اور پریشانیاں ختم ہونے لگتی ہیں اور اللہ تعالیٰ کی رحمت سے ہر کام میں کامیابی ملتی ہے۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، رحم کرو تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ پرندوں کو دانہ ڈالنا بھی ایک رحم دل عمل ہے جس سے اللہ تعالیٰ کی رحمت حاصل ہوتی ہے۔ ناظرین، کئی بزرگان دین نے اپنی زندگی میں پرندوں کو دانہ ڈالنے کے عمل کو اپنایا اور اس کے حیران کن نتائج دیکھے۔ حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء کا واقعہ مشہور ہے کہ انہوں نے اپنی زندگی میں پرندوں کو دانہ ڈالنے کا اہتمام کیا اور اللہ تعالیٰ نے انہیں بے پناہ برکتوں سے نوازا۔ ناظرین، صبح سویرے فجر کی نماز کے بعد پرندوں کے لیے دانہ ڈالیں۔ یہ وقت برکتوں کا وقت ہوتا ہے اور اس وقت کیا گیا عمل زیادہ فائدہ مند ہوتا ہے۔ پرندوں کو دانہ ڈالنے سے پہلے استغفار کریں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ وہ آپ کے رزق میں اضافہ فرمائے اور آپ کے کاموں میں آسانی پیدا کرے۔ یہ عمل خلوص نیت اور اللہ کی رضا کے لیے کریں۔ جب آپ اللہ کی مخلوقات کا خیال رکھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کی ضروریات کا خیال رکھتا ہے۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور نیکی میں سے جو کچھ بھی تم خرچ کرو گے اللہ تعالیٰ اس کا بدلہ دے گا۔ پرندوں کو دانہ ڈالنا بھی ایک نیکی کا عمل ہے جس کا بدلہ اللہ تعالیٰ ہمیں ضرور عطا فرماتا ہے۔ اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرنے کا ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ ہم اس کی مخلوقات کا خیال رکھیں۔ اب ویڈیو کے آخر میں ایک خاص راز آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ ناظرین، ہر روز فجر کی نماز کے بعد 101 مرتبہ یا رزاقوں کا ورد کریں اور پھر پرندوں کو دانہ ڈالیں۔ یہ عمل کرنے سے آپ دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ کی برکتیں آپ کے رزق میں بڑھنا شروع ہو جائیں گی اور آپ کی زندگی میں آسانیاں پیدا ہوں گی۔ ناظرین، اگر آپ بھی اپنی زندگی میں رزق میں اضافہ اور ہر کام میں آسانی چاہتے ہیں تو آج سے ہی پرندوں کو دانہ ڈالنے کا عمل شروع کر دیں۔ یہ نہ صرف فائدہ مند ہے بلکہ ہمارے دین اسلام میں بھی اس کی بڑی اہمیت ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک عمل کرنے کی صدقے دل سے توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔